السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد محترم ناظرین اکرام ایک اہم موضوع لے کر میں آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں عورت منحوس نہیں ہے کتنے لوگ کیا بولتے لیڈی لک ہے یا کتنے لوگ کیا بولتے ارے جب سے شادی ہوئی بڑا مسئلہ ہو گیا کتنے لوگ کیا بولتے جب سے بیٹی پیدا ہوئی بڑا مسئلہ ہو گیا پریشانی بڑھ گئی منحوس ہے یہ کہاں سے میں اٹھا کے لے آیا لوگ ایسے ایسی بات کرتے ہیں اللہ کے واسطے ایسی بات مت کیجئے بلکہ عورت تو برکت کا ذریعہ ہے ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا سنن ابن ماجہ کتاب النکاح حدیث نمبر 1993 لا شوم وقد يكون اليمن في ثلاثه نحوست نہیں ہے مگر تین چیز میں برکت ہے فی المرا والفرس والدار عورت میں گھوڑے میں گھر میں پتا یہ چلا عورت منحوس نہیں ہے بلکہ برکت کا ذریعہ ہے اس لیے لیڈی لگ اصل قسمت ہے اللہ نے جیسا لکھا ویسا ہوگا تو برکت کا ذریعہ ہے بیٹی برکت کا ذریعہ ہے اس کے ذریعے برکت آتی ہے بیٹی رحمت ہے زحمت نہیں ہے بیوی رحمت ہے زحمت نہیں ہے پھر اسی طرح گھوڑا یعنی اپنی سواری اس کے اندر برکت ہے گھر کے اندر برکت ہے اس لیے یہ نہیں بولنے کا ارے منحوس ہے کتنے لوگ بولتے ہیں میں گھر میں جاتا ہوں پریشانی بڑھ جاتی ہے جب سے میں نے گھر لیا ہے دکان لیا پریشانی بڑھ گئی بہت منحوس ہے یہ برکت نہیں ہو رہی ہے اللہ کے واسطے ایسی بات مت کیجئے بلکہ گھر میں برکت ہے عورت میں برکت ہے پھر اسی طرح گھوڑے میں برکت ہے سواری میں برکت ہے کتنے لوگ یہ بولتے ہیں جب سے میں نے یہ سواری خریدی ہے موٹر سائیکل خریدی گاڑی خریدی بس ایکسیڈینٹ ہی ہو رہا ہے پریشانی اور بڑھ گئی نہیں میرے بھائی وہ تو لکھا تھا تو ہوا کسی چیز کی وجہ سے کچھ نہیں ہوتا کوئی ہمارا بگاڑ نہیں سکتا جب تک اوپر والا نہ بگاڑے تو پتا یہ چلا کہ تکلیف اللہ کی طرف سے ہے اس لیے کسی کو بلیم مت کیجیے کہ اس کی وجہ سے ایسا ہو گیا پلیز تو عورت منحوس نہیں ہے اللہ تعالی ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ